وعلى رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ان الله وملائكته يصلون على النبي یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و اصحاب سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصلوا علیہ۔ بعد از حمد و صلات لائق کے صد عزت و تکریم اور جس موضوع پہ میں لب کشائی کرنے والا ہوں وہ ہے اعتکاف۔ اعتکاف رمضان المبارک کے اندر ایک ایسا عمل ہے، ایک ایسا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ ہیں۔ آپ فرماتے ہیں کہ کانا یقول رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عشرے میں اعتکاف کیا، یعنی کہ 10 دن کا اعتکاف کیا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 2 حجوں کا اور 2 عمروں کا ثواب عطا فرما دیتا ہے۔ سامعین عزیز کرام، اس کے اندر یہ پیغام ملتا ہے کہ اللہ کے حضور بیٹھ جاتا ہے تو رب تعالیٰ اس بندے کو 2 حجوں کا اور 2 عمروں کے برابر کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ دوسرے مقام پہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، آپ فرماتے ہیں مانے مسجد میں اعتکاف کی صورت میں بیٹھ جاتا ہے اور وہ کسی سے بھی کسی قسم کی کلام نہیں کرتا، بات نہیں کرتا، تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ایک اجر و ثواب رکھا ہوا ہے، یعنی وہ کسی سے کلام نہ کرے سوائے نماز کے، کسی سے بات نہ کرے سوائے قرآن کی تلاوت کرنے کے، تو وہ کیا ہوگا؟ کانا حق کا اللہ، تو اس پر اللہ تعالیٰ کا حق یہ ہے کہ رب تعالیٰ اسے جنت میں جگہ عطا فرما دیتا ہے۔ حاضرین عزیز احتشام، رب کبریا کی جانب سے بندہ مومن کے لیے انعام و اکرام ہے کہ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں بندہ جب دنیا سے یہ خواہش و تمنا ہوتی ہے کہ وہ جناب والا اللہ کے حضور بیت اللہ شریف میں حاضری کریں، حج و عمرہ کے لیے جائیں، لیکن وہ استطاعت نہیں رکھتے، تو اللہ نے ان کے لیے یہ ایک اچھا انعام رکھ دیا ہے کہ جب بھی رمضان آئے تم میری بارگاہ میں آ جاؤ، خلوص دل سے حاضر ہو جاؤ، تو میں تمہیں 2 حجوں اور 2 عمروں کا ثواب عطا کر دوں گا۔ نہ خرچ کرنے کی
जहमत होगी और ना सफ़र करने का कोई मामला होगा। तो कितना अच्छा इनाम है। और दूसरी हदीस से ये बात पता चलती है कि जब बंदा अल्लाह की हुजूर मस्जिद में दाखिल होता है एतकाफ की सूरत में, तो वहां पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में हाजिर होने के बाद वो किसी से कलाम भी नहीं करता सिवाय नमाज पढ़ने के, किसी से बात भी नहीं करता सिवाय कुरान मजीद की तिलावत करने के। तो अल्लाह ताला के हक, अल्लाह पर यह हक है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसे जन्नत में कसीर मकाम अता फरमाता है। एतकाफ की 3 अक़साम हैं, एक वाजिब, एक सुन्नत मुअक्कदा और एक मुस्तहब। वाजिब की सूरत यह है कि जैसे किसी शख्स ने नियत की हो, मन्नत मान और वाजिब एतकाफ के लिए रोज़े भी शर्त हैं कि उसके रोज़े भी पूरे होने चाहिए, वो रोज़े भी रखता हो। इसी तरह सुन्नत मुअक्कदा, ये एतकाफ रमज़ानुल मुबारक के अंदर बैठा जाता है जिसकी मुद्दत 10 दिन भी है, 20 दिन भी है और पूरे महीने का भी है। यानी इससे 10 दिन का बैठना भी अफजलियत में शामिल है कि कोई शख्स 10 दिन का एतकाफ करे तो ये सुन्नत मुअक्कदा में शामिल होता है। और इसके लिए भी रोज़ों का पूरा होना ये शर्त है, ये ज़रूरी है कि उस शख्स के रोज़े भी मुकम्मल हो, वो रोज़े भी रखता हो। नंबर 3 सुन्नत एतकाफ जो सा है मुअक्कदा के बाद तीसरे नंबर एतकाफ की नियत कर लें, नवाई तो सुन्नतुल एतकाफ, और वो जितना टाइम मस्जिद में मौजूद रहेगा उसको एतकाफ का सवाब मिलता रहेगा। अहबाब ज़िवकार, आज 20 रमज़ानुल मुबारक का ये दिन है और आज की शब मौजूदा आज बाद नमाज असर अहबाब ने एतकाफ बैठना है। तमाम अहबाब तैयारी करें और इस अंदाज से तैयारी करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जल्ला शानहू की जानिब से हमने रहमतों को लूटना है। आज की शब एतकाफ में बैठना है। अहबाब ज़िवकार, अब 2 सवाल जो पूछे गए थे उनका जवाब यह है कि एतकाफ मर्दों के लिए घर में नहीं हो सकता। तो औरतें घर के अंदर एतकाफ कर सकती हैं और घर का भी वो हिस्सा जहां पर उन्होंने नमाज का एहतमाम करना होता है, जहां पे वो नमाज पढ़ती हैं, एक मखसूस हिस्सा घर के अंदर मौजूद होता है जहां पे औरतें नमाज पढ़ा करती हैं, वो वही किया जाए और फकत सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह के अंदर हाजिरी मकसूद रहे। हर टाइम कुरान की तिलावत, नवाफिल और सिर्फ नमाज में मगन रहना चाहिए। इसके अलावा हर किस्म की गुफ्तगू, फजूल बातों से परहेज करना ये भी ज़रूरी है। इसी तरह फजूल अपने वो जो आपका केबन, वो जो जगह बनाई गई है मस्जिद के अंदर आपके पर्दों की सूरत में एतकाफ के लिए, वहां से फजूल बाहर निकलना ये भी मना फरमाया गया है। और कोई शख्स जो बेफजूल बगैर किसी वजह के मस्जिद से बाहर निकलता है, वजू खाने की तरफ बढ़ता है, वजू के लिए बार बार आता जाता है जबकि उसका ये मकसद नहीं, तो फिर ये उसका एतकाफ किसी सूरत में
کسی کھاتے میں شامل نہ ہوگا، بلکہ یہ ویسے ہی ایک عمل جو شمار کیا جائے گا جو سنت طریقے کا اعتکاف ہے، اور جسے فقہاء نے بیان کیا ہے، علماء نے بیان کیا ہے، جسے میرے حضور آقا دو جہاں سرور کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی سیرت طیبہ سے، اپنی عملی زندگی سے ہمیں بتایا ہے، وہ یہی ہے کا مقصد حاصل کرنا ہے۔ آج کی شب ہے اعتکاف بیٹھنے کی۔ تمام احباب جہاں تک میری آواز جا رہی ہے اپنے روٹھے رب کو منانے کے لیے مساجد کا رخ کریں، مسجدوں کی جانب بڑھیں اور اعتکاف کی صورت اختیار کریں، اور اعتکاف میں بیٹھنے کے بعد اس چیز کا خاص خیال رکھنا ہے کہ کوئی ایسا فعل، کوئی ایسا عمل نہ ہو جس سے اللہ اور اللہ کا رسول ناراض ہو۔ خالق و مالک ہمارا حامی و ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔